الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والفرقان العظيم إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب قبل لا ذنب له سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے, فضل ہے, کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو ایمان والا بنایا ہے. ایمان اللہ تعالیٰ کے خزانے کی سب سے قیمتی دولت ہے. دنیا کے اندر کئی ارب انسان رہتے ہیں لیکن ایمان کی دولت سے ایک بہت بڑی تعداد محروم ہے, ایک بہت بڑی تعداد محروم ہے. اور ہم لوگ وہ ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے مومن بنا دیا, ایمان والا بنا دیا, کلمہ دے دیا اور بغیر مانگے دے دیا. ہم اللہ تعالیٰ سے کوئی اپلیکیشن دینے کے لیے نہیں گئے تھے, نہ ہم نے کوئی درخواست کی تھی. پتہ یہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کے خزانے میں جو سب سے قیمتی دولت تھی وہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو بغیر مانگے عطا فرما دیا. اب اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے. کوئی چیز جب بن مانگے مل جاتی ہے نا تو اس کی قدر نہیں آتی. کوئی چیز جب بن مانگے مل جاتی ہے تو اس کی قدر نہیں آتی. اس کو اس مثال سے سمجھیں کہ والد نے بہت پیسہ زندگی بھر محنت کی, پیسے اکٹھے کیے, کاروبار کھڑا کیا, بزنس کھڑا کیا اور پراپرٹی بنائی. اب بیٹا جو ہے بالکل عیاشی کر رہا ہے, باپ کی دولت کو پھونک رہا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ تو کیوں اس کو یہ قدر اس وجہ سے نہیں ہے کیونکہ اس نے اس میں محنت نہیں کی, اس کا اس پر کچھ لگا نہیں. تو جب انسان کا جس چیز پر وقت لگتا ہے, جان لگتی ہے, محنت لگتی ہے, مال لگتا ہے, تو انسان کو پھر اس چیز کی قدر خود بخود آ جاتی ہے. اور اگر مال نہیں لگتا, محنت نہیں لگتی, طاقت نہیں لگتی تو انسان پھر اس کی قیمت بھول جاتا ہے. تو اس وجہ سے اب ایمان کی قدر کرنے کی ضرورت ہے. پوری دنیا کے اندر جو ایک فساد ہے نا, ایک جنگ چلی ہوئی ہے. یہ جنگ معمولی جنگ نہیں ہے, اس کو ذرا سمجھیے. اور پوری دنیا باطلا, تمام دنیا کے باطل مذاہب جو مسلمانوں پر ٹوٹے ہوئے ہیں, ایک وجہ سے ٹوٹے ہیں صرف کہ ہمارے پاس ایمان کی عظیم نعمت اور دولت ہے. ہم سمجھ رہے ہیں کہ جو دنیا کے اندر جنگ ہو رہی ہے وہ مادیت کی جنگ ہے. نہیں, ہم سمجھ رہے ہیں کہ دنیا کے اندر جو جنگ ہو رہی ہے مسلمانوں سے, کیا وہ کرسی کے لیے لڑ رہے ہیں؟ نہیں, ہمارا یہ خیال ہے کہ مسلمانوں سے جو یہودی چڑا ہوا ہے وہ کیوں چڑا ہے؟ اس لیے کہ مسلمانوں کے پاس طاقت بہت ہے, پیسہ بہت ہے, یہ افراد ان کے پاس بہت ہیں؟ نہیں. کیوں؟ عیسائی جو مسلمانوں کو ایک آنکھ دیکھنا پسند نہیں کرتے, کیا وجہ ہے کہ یہ بیچارے بالکل مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں؟ اس کی وجہ صرف ایک ہے, یہ وہ زمانہ ہے کہ یہ اس زمانے کے اندر مسلمانوں سے جنگ نہ کرسی کے لیے ہے, نہ منصب کے لیے ہے, نہ عہدوں کے لیے ہے, نہ طاقت کے لیے ہے, بلکہ ایمان اور مادیت کی جنگ ہے. صرف اور صرف ان کے دلوں میں ایک تمنا ہے, لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِن بَعْدِ ایمانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِنْدِ أَنفُسِهِمْ. وہ ایک بات چاہتے ہیں, لَوْ يَرُدُّونَكُمْ, ان کے دل کی ایک تمنا ہے. وہ کیا کریں؟ تمہارے کلچر کو, تمہاری تہذیب کو,
تمہارے تمدن کو، تمہاری رہائش کو، تمہاری معاشرت کو، تمہارے معاملات کو، لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا، ایمان لانے کے بعد وہ کفر سے بدل دیں۔ تو پتہ یہ چلا کہ سارا جھگڑا مسلمانوں سے ان کے ایمان کی وجہ سے، مسلمانوں سے سارا جھگڑا ان کے ایمان کی وجہ سے ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کی قدر نہیں کر رہے اور اپنے آپ کو مسلمان اور مومن سمجھ کر ہلکا سمجھ رہے ہیں، اور یہودی، عیسائی اور دنیا کی تمام باطل قومیں ہمارے اوپر اس لیے ٹوٹی ہوئی ہیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ ہے نا عجیب بات، ہم قدر نہیں کر رہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارے پاس ہے ہی کیا، اور دنیا کی تمام باطل قومیں اس وجہ سے ٹوٹی پڑی ہیں کہ یہ لوگ مسلمان ہیں۔ اور ایک بار اس ملک کے اندر جہاں ہم رہتے ہیں، مسلمانوں کو رہ رہ کر تانے دیے جاتے ہیں نا کہ آپ کو گھر واپسی کرنی پڑے گی، آپ کو ہمارا دھرم قبول کرنا پڑے گا، اور یہ یہاں پر آپ کو ہماری تہذیب کو قبول کرنا پڑے گا۔ کوئی نیا تانا نہیں ہے۔ لَتَسْمَعُنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، کیا ہے ہاں آیت یہ ہے کہ یہ جو تم ان سے سن رہے ہو، یہ تم ان سے نہیں سن رہے، تسمعون الذین من قبلکم، ضرور بالضرور تم ان سے سنو گے، اور اللہ کے اجر کثیرا، اور اس کے بعد تم کو تکلیفیں بھی ملیں گی، اور یہ صرف تمہارے لیے نہیں ہے بلکہ یہ تھا پرانی قوموں کے ساتھ، پچھلی امتوں کے ساتھ بھی ہم نے یہی ہوا تھا۔ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، ہندوستان کے جو موجودہ حالات ہیں یہ کوئی نئے نہیں ہیں بلکہ یہ پرانے ہیں۔ جس طریقے سے یہ تم کو دعوت دے رہے ہیں کہ گھر واپسی کر لو، حضرت شعیب اور حضرت صالح کی قوم کو بھی ان کی قوم کے لوگوں نے کہا تھا، اے شعیب و صالح آپ واپس ہمارے ملت کی طرف لوٹ آئیے۔ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا، وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، لَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى، اے مسلمان ایک بات صاف سمجھ لو، تم جو یہ یہودیوں کو خوش کرنا چاہتے ہو نا، ان کے ساتھ جو تم ان کے کلچر کے ساتھ، ان کی تہذیب کے ساتھ، ان کی رہائش کے ساتھ، ان کی معاشرت کے ساتھ جو اپنے آپ کو گڈمٹ کرنا چاہتے ہو، صاف سمجھ لو یہ تم سے اس وقت تک راضی نہیں ہوں گے۔ وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، جب تک کہ آپ ان کے ملت و مذہب کی پیروی نہ کر لیں، جب تک آپ ان کے ملت و مذہب کی پیروی نہ کر لیں، ان کا صاف ایک ٹارگیٹ ہے، صاف ایک ٹارگیٹ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے سورہ ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، پھر یہ تم کو تو چکمہ دے رہے ہیں، تم کو تو دھوکہ دیے جا رہے ہیں کہ ہمارا کلچر، ہماری تہذیب، ہماری معاشرت بہت اچھی ہے، لیکن یہ تم کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اصل میں یہ تم کو صرف اپنا کلچر نہیں دینا چاہتے بلکہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ تم صاف ان کا مذہب قبول کر لو، صاف ان کا مذہب قبول کر لو۔ ہم کو جو تانا دیا جا رہا ہے ملک میں کہ آپ ہماری زمین کو چھوڑ کر نکل جائیں، یہ کوئی نیا تانا نہیں ہے، قرآن نے اس کو بھی بیان کیا ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام سے ان کی قوم کے لوگوں نے کہا تھا، اے شعیب ایک بات صاف سن لو، اگر ہماری تہذیب، ہمارا مذہب قبول کرتے ہو، دوبارہ ملت کو چھوڑتے ہو اور اسلام کو ترک کرتے ہو، ہمارے مذہب میں آتے ہو تو ٹھیک ہے، ہم تم کو یہاں رہنے دیں گے، ورنہ ہم تم کو دیش سے نکال دیں گے اور تم پر دیش دروہی ہونے کا مقدمہ دائر کر دیں گے۔ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے۔ تو اب مسلمان اس پس و پیش میں ہے، ان حالات کے تناظر میں، اللہ ہم کیا کریں، بڑے کمزور لوگ ہیں اور ہمارے پاس تو کوئی حل بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے صاف کہہ دیا، ان تتقوا وتصبروا، ان تتقوا وتصبروا، کچھ نہیں کرنا ہے، اللہ کا ڈر اور صبر، اللہ کا ڈر اور صبر، دو کام کریں مسلمان صرف اس وقت، کہ ہم اللہ کا ڈر پیدا کریں اپنے اندر۔ میں اپنے موضوع پر آؤں گا، اللہ کا ڈر کیا ہے؟ خلوتوں میں بھی انسان یہ سوچ لے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، جلوتوں میں انسان اپنی زبان کے بول نکالنے سے پہلے سوچ لے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں، تنہائیوں میں جانے کے بعد اپنے ہاتھوں کو کنٹرول کر لے،
اپنی جذبات کو کنٹرول کر لے، اپنے دل کی تمناؤں کو یہ کہہ کر ڈال دے کہ نہیں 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 اللہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ یہ ہے تقویٰ، کہ انسان اللہ کا ڈر پیدا کرنے والا بن جائے کہ مجھے اللہ سے ڈرنا ہے۔ جب انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر آ جاتا ہے نا، تو پھر انسان صحیح چلتا ہے، اور جب ڈر نکل جاتا ہے، موت کا خوف نکل جاتا ہے، اللہ کا خوف نکل جاتا ہے، قبر کا یقین نکل جاتا ہے، حشر کا یقین نکل جاتا ہے، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا یقین نکل جاتا ہے، پھر یہ انسان چھوٹا سانڈ بن جاتا ہے۔ اب جو مرضی آئے وہ کرے گا یہ، اور مغرب کی دن رات کی صرف ایک محنت ہے، ایک محنت، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کو اس کا تصور ان کے ذہنوں سے نکال دیں کہ آخرت نام کی بھی کوئی چیز ہے۔ مغرب کی دن رات کی ویسٹرن کی ایک محنت ہے کہ مسلمانوں کے ذہنوں سے جنت کا بھی خوف نکال دیں، جنت کا شوق نکال دیں، اور جہنم کا خوف نکال دیں کہ نہ کوئی جنت ہے نہ کوئی جہنم ہے اور نہ کوئی عذاب ہوگا۔ اور ہمارا اسلام کا نقطہ نظر، اور اسلام نے ایک کانسیپٹ دیا ہے کہ والبعث بعد الموت، موت کے بعد صرف خاتمہ نہیں ہے بلکہ تم کو موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ اور پھر کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ سوال کریں گے، پھر کیا ہوگا، اللہ سامنے ہوں گے، پھر کیا ہوگا، ساری انسانیت ہوگی، پھر کیا ہوگا، حضرت آدم سے لے کر آنے والا قوم کا انسانیت کا آخری بچہ ہوگا، پھر اللہ تعالیٰ ایک ایک مسئلے کو حل کریں گے اور اللہ کی عدالت لگے گی، اور عجیب و غریب دن ہوگا۔ وہ دن قرآن و حدیث سے ثابت ہے، لیکن یہودیوں کی عیسائیوں کی محنت اس بات کی ہے مسلمانوں کے دل دماغ سے یہ بات نکلوا دی جائے کہ جنت اور جہنم بھی کوئی چیز ہے۔ حالانکہ یہ وہ بات تھی، یہ اصلاً یہودیوں کا مذہب نہیں تھا، یہ عیسائیوں کا مذہب نہیں تھا۔ آپ دیکھیں نا کہ جو مشرکین دنیا کے اندر رہتے ہیں وہ بھی سورگ اور نرک کو مانتے ہیں، جو یہود دنیا کے اندر ہیں، عیسائی دنیا کے اندر ہیں، وہ یہ بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ ہیون اور پیراڈائز اور ہیل بھی ہے، جہنم میں بھی جانا ہے آپ کو، جنت میں بھی جانا ہے آپ کو۔ ان کو بھی معلوم ہے کہ پرلے کا دن اور ورلڈ کے ڈسٹروائے ہونے کا دن بھی آئے گا، قیامت کا دن بھی آئے گا۔ پھر ان کے اوپر یہ فکر کیسے آئی؟ یہ صرف اور صرف دجالی فکر ہے اور یاجوجی ماجوجی نظام کو آگے لانے کی فکر ہے کہ دجال کے آنے سے پہلے پہلے کچھ لوگ جو نہ یہودی ہوں گے نہ عیسائی ہوں گے، وہ اپنے مذہب کی باتوں کو بھی باندھ کر رکھ دیں گے اور اپنی کتابوں کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیں گے، اور صرف ان کی ایک فکر ہوگی کہ پوری دنیا کے اندر بے حیائی کو اور عریانیت کو عام کر دیا جائے، اور دنیا کے دلوں سے، مسلمانوں کے دلوں سے آخرت کا تصور غائب کر دیا جائے۔ جب آخرت کا تصور غائب ہوگا، جب موت کا یقین نکلے گا، تو پھر انسان جو مرضی وہ کرے گا، اور پھر ہم اس سے جو چاہیں گے وہ کروا لیں گے۔ یہ کام شیطان کی مدد سے کچھ لوگوں نے کیا اور وہ کامیاب ہوتے جا رہے ہیں۔ اب جو اس زمانے میں ضرورت ہے وہ یہ ضرورت ہے ہم اپنے آپ کو اپنے اندر سے بھی تیار کریں۔ میں اس دن اس اتوار میں عرض کر رہا تھا کہ دنیا پر ون تھرڈ ہماری حکومت ہے، الحمدللہ۔ عالم اسلام، کیا عالم اسلام پسپا ہو رہا ہے؟ بالکل نہیں۔ اس وقت یورپین کنٹریز کے جو حالات ہیں نا، اور لندن کے جو حالات ہیں، اور خصوصاً امریکہ کے جو حالات ہیں، آج سے 10 سال پہلے کا عالمی منظرنامہ آپ اٹھا کر دیکھیں، اور اب آپ پوری دنیا کی تاریخ پر ایک نظر دوڑائیں موجودہ حالات پر، آپ کو صاف پتہ چلے گا اسلام بہت تیزی سے گروتھ کر رہا ہے، بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ بلکہ حیرانی کی بات یہ ہے کہ جب آپ گوگل پہ لکھیں گے ورلڈز ویری فاسٹسٹ ریلیجن ان ورلڈ، تو آپ کو ملے گا اسلام، گوگل کا جواب ہوگا اسلام۔ یہ کس نے اپلوڈ کیا، کس نے اپڈیٹ کیا ہے؟ یہ خود ان لوگوں کی رپورٹیں ہیں جو ہمارے مخالف ہیں، وہ بوکھلائے ہوئے اسلام کے بڑھتے ہوئے دیکھ کر، ان کا دماغ خراب ہو چکا اسلام کو بڑھتا ہوا دیکھ کر، کہ ہم تو دن رات ان کی صفوں میں گھس کر ان کی قرآن کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم تو دن رات ان کی صفوں میں گھس کر ان کی حدیثوں کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم لوگ تو دن رات ان کی صفوں میں گھس کر نمازوں کو چھڑوانے کی فکر کر رہے ہیں، ہم تو ریئلٹی شوز لا لا کر حالات کو تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور عجیب بات یہ ہے کہ یہ مسلمان اسلام تو بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ تو کسی شاعر نے کہا ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی ابھرے گا جتنا اسے کاٹو گے۔
اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک رکھی ہے، اتنا ہی ابھرے گا جتنا اسے کاٹو گے۔ تو پوری دنیا باطل کی ایک فکر ہے، وہ چاہتے ہیں صاف طور پہ، ان کا پلان ہے، ان کے دل کی تمنائیں ہیں، قرآن نے اس کو کھینچا اس منظر کو، وہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو جائے کہ دنیا سے اسلام کا نام اور اسلام کے نام لینے والے مٹ جائیں۔ کس خواب غفلت میں پڑے ہم لوگ، کہاں سوئے ہوئے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے جب ایمان دے دیا، جب اسلام دے دیا، اب اللہ سے اس کی قدردانی کی توفیق مانگی، اللہ سے شکر ادا کریں کہ آپ نے ہم کو اسلام جیسی نعمت عطا فرمائی ہے۔ اور ایک بات تو دنیا پر عرض کر رہا تھا، ون تھرڈ حکومت مسلمانوں کی ہے، اور عجیب بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس اس وقت دنیا کے اندر نہ افراد کی کمی ہے، نہ طاقت و قوت کی کمی ہے، یہ بہت غور کے بعد، بہت تحقیق کے بعد یہ بات کہہ رہا ہوں میں، اور نہ وسائل و اسباب کی کمی ہے۔ کیا وجہ ہے کہ پوری دنیا میں مسلمان مارے جا رہے ہیں؟ پوری دنیا میں ایک حدیث ہے، صرف ایک حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس سے اس بات کو سمجھنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ میں نے بار بار اس کو عرض کرتا ہوں کہ حالات کے تقاضے کے مطابق ہم اپنے دلوں کی زمین کو زندہ کر لیں، اور موت کا یقین پیدا کر لیں، اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا یقین پیدا کر لیں، بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا، بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور جب ضمیر اور اندر کا انسان جاگ جائے گا، اس کو یہ خیال ہو جائے گا کہ نہیں نہیں میں زندہ رہنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، میں تو اپنے اللہ سے ملنے کے لیے پیدا کیا گیا ہوں، اور میں زندگی میں جو جو کام کر رہا ہوں مجھے اس کا حساب دینا ہے۔ جب احتسابِ نفس کا جذبہ پیدا ہو جائے گا، جب خود احتسابی پیدا ہو جائے گی کہ نہیں مجھے اپنا حساب ہے، مرنے کو لوگ ناپسند کر رہے ہیں۔ دیکھیں ایک گاؤں کا واقعہ ہے، وہاں پر ایک بڑھیا رہتی تھی، تو اس بڑھیا کو موت کے لفظ سے بڑی چڑ تھی، لوگ چڑانے کے لیے اس کو کہتے تھے کہ اما تو مر جائے گی بہت جلدی۔ کتنا مسلمانوں نے موت کو ناپسند بنا رکھا ہے نا، لوگ اس سے کہتے تھے کہ اما تو بہت جلدی مرنے والی ہے، تو کہتی تھی میں کیوں مروں، مرے میرے دشمن، مرا مرے تو، مرے تیرا خاندان، وہ اس طرح کی بات کہتی تھی، سمجھ رہے ہیں؟ حالانکہ بیچاری مر گئی، مرنا سب کو ہے۔ تو پتہ یہ چلا کہ وہ موت کو اتنا ناپسند کر رہی تھی، جو کہ اٹل حقیقت ہے۔ آج ہم میں یہاں بیٹھا ہوا ہر انسان بتا دے، کیا ابھی اگر موت کا فرشتہ آ جائے میں اللہ سے ملاقات کے لیے تیار ہوں؟ غور کریں، میرے معاملات اللہ تعالیٰ سے درست ہیں؟ کیا میرے معاملات لوگوں کے ساتھ درست ہیں؟ کیا میں نے لوگوں کے حقوق نہیں مان رکھے ہیں؟ کیا ہم بہت بڑی بڑی باتیں عالمی حالات پر گفتگو کر لیں گے، پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا، مرنا ہم سب کو ہے، بات آ کر یہی رک جاتی ہے کہ مرنے کے لیے کیا ہم تیار ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس کانسیپٹ کو بہت اچھی طرح واضح کیا ہے، اللہ کہہ رہے ہیں تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا۔ بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے قدرت میں بادشاہت ہے، اور جو بادشاہ ہے وہ اللہ یہ بتانا چاہتے ہیں، الذی خلق الموت والحیات، اپنی قدرت کو بتانے کے بعد، وہ جس نے موت کو پیدا کیا اور وہ جس نے زندگی کو بنایا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے کس کا تذکرہ کیا ہے؟ لفظ موت کا پہلے کس کا تذکرہ ہے؟ موت کا۔ کیوں؟ اس وجہ سے کہ اللہ بتانا چاہتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمار امتی 70 الی 60، میری امت کی عمر صرف 60 سے 70 کے درمیان ہے، صرف 60 سے 70، اس سے زیادہ کوئی نہیں جیا کرتا۔ اب اس زندگی کے لمحے کو اللہ کیا چاہتے ہیں؟ وصول کر لو، کیش کرا لو اللہ سے، ایک ایک لمحہ، ایک ایک لمحہ۔ ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے، دم بدم دم بدم۔ انسان کی حیات مستعار کا، ادھار زندگی کا، ایک ایک لمحہ کم ہوتا جا رہا ہے، ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے کہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ تو نوجوان جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا، سب سے پہلے نوجوان جو غافل ہوتا ہے، اور نوجوانوں کے دل دماغ سے جو آخرت کا تصور نکلتا ہے، آخرت کا یقین نکلتا ہے، اسی لیے نکلتا ہے، وہ سمجھ جاتا ہے مجھے مرنا نہیں ہے، ہزاروں جنازے اپنے ہاتھوں سے قبرستان میں دفن کر کے آ جاتے ہیں۔ قبرستانوں میں ہم نے دیکھا ہے لوگ ہنس رہے ہیں، قبرستانوں میں ہم نے دیکھا ہے جائیدادوں کے جھگڑے ہو رہے ہیں، قبرستانوں میں ہم نے دیکھا ہے باپ ایک بھائی
دوسرے بھائی سے جائیداد کی وجہ سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اللہ کے رسول دنیا دنیا ہائے دنیا ہائے دنیا، اللہ کے رسول نے فرمایا الدنیا جیفا وطالبها کلاب، کہ دنیا مردار ہے۔ کیا ہے؟ دنیا مردار ہے اور اس کی طلب کرنے والا، بہت زیادہ اسی کے اندر پڑا رہنے والا کتے کی طرح ہے، اس کا طالب کتا ہے۔ کتا میں نہیں کہہ رہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، جسے مردار پر کتا جھڑکتا ہے نا فوراً آگے جا کے ایک دم بالکل چیترے کر دیتا ہے، اور نہ آئیں دیکھتا ہے، نہ دائیں دیکھتا ہے، نہ بائیں دیکھتا ہے، بس اس کے سامنے دنیا کوئی چیز آ گئی کھانے کے لیے، اب وہ فوراً جھپٹ لیتا ہے اس کو۔ ہمارا حال یہی ہے، ہمارا حال یہی ہے، ہم دنیا کے اندر اتنے غرق ہو گئے کہ آخرت کا تصور نکل گیا۔ تو اپنے آپ کو روزانہ، نوجوان یہ کریں، سب لوگ یہ کریں، روزانہ 5 منٹ ہم بیٹھیں سکون سے یکسوئی کے ساتھ، اور یہ غور کریں کہ میرے اللہ، میرے فلانے رشتے دار تھے، فلانے دوست تھے، وہ دنیا سے چلے گئے اور مجھے بھی دنیا سے جانا ہے، ان کی قبر پتہ نہیں کہاں ہے، اور ان کی قبر میں ان کی گوشت سڑ گیا ہوگا، ہڈی بن گئی ہوگی۔ جب یہ سب سوچے گا انسان، آج تو جنازوں میں شرکت کا وقت نہیں ہے لوگوں کو، جنازوں میں شرکت کا کال کیا تھا بھائی، بس میں آ رہا ہوں، جنازہ پڑھنے کا وقت نہیں ہے، جنازے پڑھے فوراً نکل گئے، مٹی دینے کا وقت نہیں ہے، دفنانے کا وقت نہیں ہے، کفنانے کا وقت نہیں ہے، کفن دفن کے مسائل بھی امت بھول گئی، اور کفنانا دفنانا بھی لوگوں کو نہیں آتا، کون کرے گا؟ قبر کھودنے والا کر دے گا، اور غسان کو بلا لیں گے، وہ آپ کی میت کو غسل دے دے گا، اور اس کے بعد پیسے لے کر وہ چلا جائے گا۔ جب جب نوجوان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا کہ جنازوں میں شرکت کرو، قبرستان جایا کرو، مردوں کو غسل دیا کرو، مردوں کو کفن پہنایا کرو، کیا ہوگا؟ آخرت کی یاد اور موت کا یقین تازہ رہے گا۔ کس کو آتا ہے آج کل یہ؟ کون کرتا ہے؟ خود سے نہیں کرتا۔ اس پر بھی انشاءاللہ ارادہ ہے کہ پریکٹیکل کچھ کرنے کی کوشش کی جائے گی، کہ لوگوں کو کفن دفن کے مسائل اور نہلانا کیسے ہے، دفنانے میں کیا کرنا ہے، پوری انشاءاللہ تجہیز و تکفین کے مسائل انشاءاللہ پریکٹیکلی کر کے کوئی ترتیب بنائیں گے اس کی، اور آگے کریں گے، کیونکہ اس زمانے میں پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے، اور لوگ پریکٹیکل نہیں دیکھ رہے ہیں، پریکٹیکل نہیں سیکھ رہے، پکڑ پکڑ کے کسی کو سکھانا پڑے گا۔ میں بھائی، یہ وہ حقیقت ہے کہ جو بالکل اٹل ہے، اور موت سب کے گھر میں ہوتی ہے، پیدائش سب کے گھر میں ہوتی ہے، موت سب کے گھر میں ہوتی ہے۔ کتنی نااہلی کی بات ہے اور افسوس کی بات ہے، مرے میرا باپ، مرے میرے گھر کے لوگ، نہلائیں دوسرے، کفنائیں دوسرے، کیا ہم پر یہ بھی حق نہیں ہے؟ کیا ہم پر یہ بھی حق نہیں ہے؟ ہم پر یہ بھی تو حق ہے نا، ہم ان کو کفن پہنائیں، ان کو نہلائیں، ان کو غسل دیں، ان کو عزت کے ساتھ جا کے ان کی قبر میں اتاریں۔ تم کیوں غافل ہو جاتے ہیں میرے بزرگ؟ اور عرض یہ کر رہا تھا کہ جو گناہ انسان کی زندگی میں ہوتے ہیں نا، اس کو معمولی نہ سمجھا کریں، گناہ کو معمولی نہ سمجھا کریں۔ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آدمی گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اور پھر گناہ کرتے کرتے کیا ہوتا ہے؟ سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے، پھر اب وہ دنیا سے بالکل اور دل لگا لیتا ہے۔ جب دنیا دنیا کر رہا ہے تو پھر دنیا ہی دل میں بس گئی ہے، آخرت کا یقین نکل چکا ہے، پھر اس کے اوپر بات اثر نہیں کرتی، دل کے اندر باتیں نہیں آتی۔ اور گناہ ہوتا کیوں ہے، اس کو بھی سمجھیں ذرا۔ نوجوان اکثر پوچھتے ہیں کہ گناہ ہو جاتا ہے، گناہ ہوتا کیوں ہے، گناہ کی عادت کیوں بن جاتی ہے؟ جو لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے آگے آ جائیں، مجلس کا ثواب ملے گا انشاءاللہ۔ گناہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ یہ سمجھتا ہے مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا، تھوڑی دیر کے لیے وہ بھول جاتا ہے کہ مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا۔ ایک بار، ایک تو آخرت کا یقین نکل گیا، دوسرا یہ مجھے کوئی دیکھ نہیں رہا۔ جب گناہ کا تقاضا دل کے اندر پیدا ہو اور آپ یہ سمجھ لیں اللہ کے ڈر سے اس گناہ کو چھوڑ دیں، بہت بڑا وعدہ ہے اللہ تعالیٰ کا، اور بہت بڑا وعدہ ہے کہ انسان نے اللہ کے خوف سے اس گناہ کو چھوڑ دیا۔ آج کل معاشرے میں جو گناہ بہت زیادہ عام ہے نا، ان میں ایک گناہ ہے بدنظری، ایک گناہ ہے بدنظری۔ یہ گناہ وہ گناہ ہے جس کو سب کرتے ہیں، اور بہت کوشش کے بعد بھی یہ انسان سے نہیں چھوٹتا۔ اس کو علماء نے لکھا ہے، انسان قبر تک پہنچ جاتا ہے لیکن بدنظری کا گناہ نہیں چھوٹتا۔ اسی وجہ سے علماء نے لکھا ہے کہ جب
इसको ऐसे छोड़ना पड़ेगा, मश्क करनी पड़ेगी। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक का कौल है, मन तरक फुजूल नजर युलक्कल खुशु, के जो आदमी फजूल नजर छोड़ देता है। हम जो सड़क पर चलते हुए बदनजरी क्यों पैदा होती है, जब हम फजूल चीजों को देख रहे होते हैं, वो फलाना बोर्ड है, वो फलाना हाल है, वो फलाना घर है, वो फलाने का बंगला है, फलाने की है, हम सारी दुनिया पर चकर मकर ताक रहे होते हैं। जब हम चकर मकर देखते हैं तो क्या होता है, दिलों के अंदर दुनिया की अजमत पैदा होती है और फिर दिल मुर्दा होना शुरू हो जाता है। और जब इंसान सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफत बताई गई है, आपकी खूबी ये थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सड़क पर चला करते थे, आपकी निगाहें झुकी होती थी, ना आप दाएं देखते थे ना आप बाएं देखते थे, हम माशाल्लाह सब सीसीटीवी कैमरे की तरह यूं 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 देख रहे होते हैं, समझ रहे हैं। तो फजूल नजर को छोड़ दें। जब आप फजूल नजर पर कंट्रोल करना सीख जाएंगे, यहां वहां नजर जाएगी नहीं, घर से दुआ पढ़ के निकला करें और फिर ये इरादा कर लें, मुझे आज किसी गैर महरम पे निगाह नहीं डालनी। हमारे हजरत तो अजीब बात फरमाते हैं, हमारे हजरत फरमाते हैं कि औरत के बुरके पर नजर ना पड़े, ये भी ये असल तकवा है। फरमाते हैं औरतों के बुरकों पर भी नजर ना पड़े, ये असल तकवा है। आप नजरअंदाज कर दें, आपके बाजू से मिस वर्ल्ड गुजर जाए, आपको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, समझ रहे हैं। तो इंसान है, दिल में तमन्ना आती है। एक बार देख लो, एक बुजुर्ग एक जगह से जा रहे थे, तो वो लड़का था ना, वो बैठा हुआ बिल्कुल फ्री, तो लड़की को देख रहा है बहुत दूर से, बहुत देर तक बिल्कुल एक्सरे कर रहा है, उसका स्कैन कर रहा है पूरा। तो हजरत ने पूछा, भाई क्या बात है, क्या देख रहे हो? तो हजरत, नजर देख रहा हूँ बस, झुका लो। कहने लगा, हजरत एक नजर माफ है ना, कहने लगा हजरत एक नजर माफ है ना। तो उसने कहा, तेरी एक नहीं हुई कितनी, अभी तो आधी हुई है, पलक झपके की तो एक होती है, समझ रहे। तो ये लोगों का हाल है भाई, वो जो सड़क पर जा रही है, वो किसी की माए हैं, वो किसी की बेटियां हैं, वो किसी की बहुएं हैं, वो किसी के घर की इज्जत और आबरू है। आप क्या कर रहे हैं, फौरन जाए जब निगाह, ख्याल दौड़ा ले, तेरी बेटी भी बाहर निकलेगी, तेरी माँ भी बाहर निकलेगी। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमा दिया कि तुम दूसरों की औरतों के बारे में पाक दामन रहो, अल्लाह तुम्हारी माओ बहनों को दूसरों से पाक दामन रखेगा। कानून है अल्लाह ताला का, कानून है अल्लाह का, आप करके देखें होगा। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिना और लवाजिमात जिना, ये दैन और कर्ज होता है, आप किसी के साथ करेंगे, कोई आपके घर के साथ करेगा। जी हाँ, तो माशरे की बढ़ती हुई बुराई है, और क्या करें, जब किसी पे नजर जाए, मान नहीं रहा दिल, हटाने को हट नहीं रहा, ये समझे कि ये क्या है, गंदगी की दुकान है। अगर अभी ये बूढ़ी हो जाए तो देखने का मन नहीं करेगा, सही बात है, बूढ़ी औरतों को देखने का मन नहीं करता। एक बुजुर्ग की खानका में एक नौजवान रहा करता था, तो वहां काम करने वाली एक औरत आया करती थी, खूबसूरत सी थी वो, तो बार बार अब वो जिक्र में बैठे हुए तब भी ताड़ रहा है, निगाहें तिची कर कर गई हुई। तो हजरत को पता चल गया कि ये बहुत ताड़ता रहता है, देखता रहता है, तो हजरत ने उसको दवाई खिला दी, कौन सी, दस्त आवर। जितना उसके गुलाबी होंठ और लाल गाल और सुनहरे बाल थे ना, सब खत्म हो गए। अब क्या हुआ, जब सब खत्म हो गए, वो सामने आई, उसको देखकर ऐसी कराहियत महसूस हुई, और ये वाकया भी है गालिबन के वो बिल्कुल पतली दुबली हो गई, खून खत्म हो गया, पीला पड़ गया जिस्म सारा, तो देखने का मन नहीं किया। तो यही अंजाम है, शायर ने कहा है, जबरदस्त बात कही है शायर ने, मेरा जोक शायराना भी है, तो शायरी रह रहकर दिमाग में आ जाती। मीर मत मरना किसी गुलफाम पर, मीर मत मरना किसी गुलफाम पर, खाक डालोगे इन्हीं अजसाम पर। हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह, नौजवान आ जाके कहते हैं ना बहुत ज्यादा, हजरत लड़की से इश्क हो गया, तो इश्क लड़की से ही होता है नहीं, बाज़ लोगों को लड़कों से भी हो जाता है, उसके भी वाकयात अल्लाह माफ़ फरमाए। तो लड़कियों से इश्क हो जाता है नौजवानों को, ये बहुत बड़ी माशरे की बढ़ती हुई बुराई है। क्यों हुआ ये, इसको समझे, ये हुआ फिर वही आई बात, जहां से चली थी वेस्टर्न कल्चर की देन। वेस्टर्न क्या चाहता है, मैंने बताया इसका मकसद साफ, इनका मकसद दो है, नंगा कर दे, बेईमान कर दे,
ننگا کر دیں اور عریانیت کو عام کر دیں اور دلوں کے اندر سے ایمان کو کھینچ کر نکال لیں. یہ مغرب کا مقصد ہے. ہماری جنگ ہے اہل مغرب سے, ہماری جنگ ہے ویسٹرن کلچر سے. ہمارا کلچر وہ ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا, جو آپ نے مدنی معاشرہ قائم کر کے بتا دیا تھا کہ مدینہ کا معاشرہ پاک معاشرہ ہے اور ساری انسانیت کی کامیابی مدینہ کے معاشرے کو اپنانے میں ہے اور مدنی مزاج اور مدینہ والی زندگی بنانے میں ہے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ نوجوان جو کہتے ہیں کیوں ہو جاتا ہے یہ, آپ نے اپنے بچوں کو ایسی جگہوں پر تعلیم کے لیے بھیجا ہے جہاں لڑکے اور لڑکیاں کٹھے پڑھتے ہیں. آپ سوچیں نا کہ یہاں پر آگ ہے, یہاں لکڑی ہے تو آپ بغیر لگے رہ سکتی ہے جی؟ یہاں آگ ہے اور یہاں لکڑی ہے تو جب آگ اور لکڑی کا ملن ہوگا اور آگ اور مٹی کے تیل کا ملن ہوگا تو ظاہر آگ تو بھڑک جائے گی. دونوں میں ہاتھ برابر لگی ہوئی, یہ بھی نوجوان ہے, یہ بھی نوجوان ہے, یہ بھی بالغ ہے, یہ بھی بالغ ہے, یہ بے پردہ ہے, اپنے حسن کو دکھا رہی ہے اور یہ نوجوان ہے, اس کو تو ایک ہی خواہش ہے. بالغ ہونے کے بعد ماں باپ نے نکاح کو فروغ نہیں دیا تو اب اس کے دل میں صرف ایک خیال ہے, لڑکی اور لڑکی اور لڑکی, عورت اور عورت اور عورت. صاف کہنے دیجئے مجھ کو اور سنیے, ویسٹرن کلچر کی وجہ سے ہوا یہ. جب یہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ساتھ پڑھ رہے ہیں, اب نوجوان مجھ سے پوچھتے ہیں, لڑکے بھی پوچھتی ہیں لڑکیاں بھی پوچھتی ہیں کہ حضرت وہ ہم ساتھ میں لڑکے لڑکیاں اسکول میں پڑھتے ہیں, بات کرنے کی نوبت آ جاتی ہے, کبھی کچھ سامان مانگنا ہوا, کوئی اسائنمنٹ مانگنا ہوا, کوئی بک مانگنی پڑ گئی تو کیا گنجائش ہے؟ تو کوئی, میں بالکل اس چیز کا قائل نہیں ہوں. سب سے پہلی بات کہ یہود نے, ویسٹرن کلچر, ویسٹرن نے, مغرب نے صاف یہ کیا کہ یہودیوں اور عیسائیوں نے بالکل کہ نظام تعلیم کو بدلا اور ایک ساتھ لڑکے اور لڑکیوں کو پڑھنے پر مجبور کیا گیا. ایسا کلچر جان بوجھ کر بنایا گیا ہے. اور عجیب بات ہے کہ ہمارے مسلمان اس کلچر میں بالکل ڈوب گئے. ہمارا مقصد تعلیم سے روکنا نہیں ہے, لیکن اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ. اقبال نے کہا تھا, اس تعلیم نے اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ, اس تعلیم نے اللہ سے دور کر دیا, بالکل دور کر دیا اللہ سے, پتہ ہی نہیں اللہ کون ہے. پھر نوجوانوں کے ذہنوں میں عجیب و غریب سوالات پیدا ہو رہے ہیں, ایسا کیوں اور ویسا کیوں, اللہ ہے تو ایسا ہے اور نبی نے یہ کیوں فرمایا اور اسلام ایسا کیوں کہتا ہے, پھر کیوں, why, what کے درمیان پھنس گیا نوجوان. تو خدا کی قسم اس زمانے میں اکثر نوجوان کالج پڑھنے کے لیے نہیں جاتے اور لڑکیاں پڑھنے کے لیے نہیں جاتی, وہ اپنے حسن کی نمائش کے لیے جاتی ہیں اور یہ نوجوان ان لڑکیوں کو دیکھنے کے لیے جاتا ہے. میری یہ بات وہ بات ہے کہ جس کو ہر نوجوان اگر ضمیر زندہ ہوگا تو اس کو تسلیم کرے گا. ایک نوجوان لاکھوں میں بہت کم. میرے پیارے نوجوان یہاں بیٹھے ہوئے میرے ساتھ رہنے والے, ماشاءاللہ ان کی جوانیوں کو دیکھ کر خوش ہوتا ہوں, ان کے لیے دل سے دعائیں نکلتی ہیں, ان کو نیک صحبت مل گئی. اور کیسے بچ سکتا ہے وہ بھی میں بتاتا ہوں, مرض بتا رہا ہوں پھر علاج بتاؤں گا انشاءاللہ. کہ اب یہ پھنس گیا لڑکی کے جال میں, حضرت فرمایا کرتے حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ, تو نہ کر کسی خاکی پہ خاک اپنی جوانی کو, تو نہ کر کسی خاکی پہ خاک اپنی جوانی کو, فدا کر جوانی اس پر جس نے دی جوانی کو. الشباب شعبۃ من الجنون, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جوانی پاگلپن ہے, پاگلپن جب یہ آئے گی کریزی ہو جائے گا یہ آدمی. اور پھر گانوں میں یہ بات بتائی جائے گی, کریزی کیا رے, اور گانوں میں یہ کہا جائے گا جینے کے ہیں چار دن, باقی ہیں بیکار دن, کر لے جو کرنا ہے, بس یہ نہ جانے کیا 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 ہیں. اور عجیب بات ہے نا, نوجوانوں نے آئیڈیل میں ان لوگوں کو بنا رکھا ہے جن کے بیچاروں کی عمریں 50-50 سال ہو گئیں اور وہ شادی نہیں کر رہے ہیں, 55-55 سال عمریں ہو گئیں, وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہم کو شادی, ان کو شادی کی کوئی ضرورت نہیں. غریبوں کو دنیا کے سب سے بڑا غریب ہے وہ جس کے پاس مال رہتے ہوئے بھی بیوی جیسی عظیم نعمت سے محروم ہو. اس کو کیا پتا بیوی کیا چیز ہوتی ہے, ہوتی تو ذرا فلمیں کم بناتا, گھر میں دھیان دیتا, سمجھ رہے ہیں آپ. تو نوجوان بیچارے اس ان کو آئیڈیل بنا رہے ہیں, ناچنے والوں کو, گانے والوں کو, تمہارا آئیڈیل, تمہارے آئیڈیل, ہمارے آئیڈیل صرف محمد رسول اللہ ہیں.
उनके तरबियत याफ्ता सहाबा हैं, उनके तरबियत याफ्ता नवासे हजरत हसनैन हैं, उनके तरबियत याफ्ता सहाबी अब्दुल्ला बिन मसूद हैं। उन नौजवान सहाबा की जिंदगियों को देखो, हमें शर्म आ जाएगी। ऐसे ऐसे पाक दामन नौजवान गुजरे हैं, मेरे पास मौका नहीं है तफसील का। जवानी में जो आदमी गुनाहों से बचता है, हजरत रसूलुल्लाह साहब फरमाया करते थे कि जिस इंसान की जवानी अच्छी होती है उसका बुढ़ापा भी अच्छा हुआ करता है, और जिसकी जवानी इन कामों में गुजरती है ना उसका बुढ़ापा भी। फिर पूरी जब वो खांसता है तो घर के बच्चे गाली दे रहे होते हैं, बुढ़ा मरेगा कब। अल्लाह को नाराज करके आप खुशहाल जिंदगी की तवक्को छोड़ दीजिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों से हटकर पुरअमन जिंदगी की तवक्को छोड़ दीजिए, सहाबा के तरीकों से हटकर आप अपने दिल और दिमाग का सुकून इसका ख्याल निकाल दीजिए। नहीं आ सकता भाई, साफ एक नुस्खा है, जो नेचर है, जो फितरत है ना, उस पर आना पड़ेगा। तो इश्क हो गया किसी लड़की से, ठीक है, हो गया, हो जाता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अगर कोई पसंद आ जाए तो? आपने फरमाया कि दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान सबसे बेहतरीन चीज क्या है? निकाह है। दो मोहब्बत करने वालों, पता ये चला कि मोहब्बत हर दौर से होती आ रही है, तभी तो नबी ने ये कहा है। कोई किसी को कभी भी कहीं भी किसी को पसंद आ सकता है, कोई मौका नहीं है। कोई किसी को कभी भी कहीं भी किसी भी वक्त पसंद आ सकता है। आने के बाद फिर नौजवानों का बहुत बड़ा सवाल है, फिर हजरत अम्मा अब्बा नहीं मानते हैं? अम्मा अब्बा तो पसंद की शादी जुर्म नहीं है, अम्मा अब्बा को मना के करें, अगर मान जाएं तो बहुत अच्छा, ना माने तो अल्लाह का फैसला समझकर छोड़ दें, जिद ना करें। लेकिन माँ बाप को ये चाहिए कि जिंदगी इनको गुजारनी है। अगर जोड़ा माकूल है, दीनदार है, ठीक है, दीनदारों को भी बात दफाइश हो जाता है। मैं जानता हूँ मेरे पास नौजवानों के फोन आते हैं, तो बेचारे हजरत बस क्या करें, नहीं चाहते थे, अल्लाह वालों की सोहबत भी है, जिक्र भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, जमातों में भी जाते हैं, सब करते हैं, लेकिन हजरत दिल कमबख्त नहीं मानता। तो शायर ने कहा है, ये दिल तो बहरे मोहब्बत है मोहब्बत ही करेगा, ये दिल तो बहरे मोहब्बत है मोहब्बत ही करेगा, कमबख्त किसी न किसी पे तो मरेगा। तो ये मरने वाला है तो इसको अल्लाह ताला के लिए लगा दें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिदा कर दें अपनी जवानी के रुख को। अल्टरनेट इसका ये है, जब ये किसी का मरने वाला हो तो कह दे नहीं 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 नहीं, रुक जा रुक जा रुक जा, जरा ठहर जा, वो शादी तो बहरहाल होनी है। और ये जो ये एक को एजुकेशन सिस्टम, मखलूक निजामे तालीम, तो जो लड़के लड़कियां पढ़ रहे हैं वहां तुम्हारे बाप ने तुमको लड़कियों को ताड़ने के लिए नहीं भेजा है, बल्कि इसलिए भेजा है जाओ अच्छे बच्चों की तरह पढ़कर आओ। क्यों भेजा है? पढ़ने के लिए भेजा है, पढ़ने के लिए। तो जाकर चुपचाप से पढ़कर आ जाएं, किसी की बेटी को बहन को ना देखें, और ना फिर तैयार नहीं इसके लिए। क्या और ऐसे वाकयात हुए हैं बहुत ज्यादा, आप किसी के साथ करते हैं कोई किसी के साथ करेगा। तो इसलिए अपनी निगाहों को पाक दामन बनाएं। और हदीस में मिश्कात की रिवायत, अल्लाह ताला के रसूल ने फरमाया, लानल्लाहु नादिर वल मंदूर इलैही औ कमा काल अलैहि सलाम, जो देखे उस पर भी लानत, जो दिखाए उस पर भी लानत। ये क्यों देख रहा है? आंखें इसलिए दी गई थी? नहीं, अलम यनजअल लहू ऐनैन, देख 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 कारखाने कुदरत में, खुदा की कुदरत के मनासिर को देख, देख पहाड़ों को देख, देख आसमान को देख, देख जमीन को देख, देख इंसानों को देख, देख अल्लाह की बनाई हुई दूसरी कारीगरी के नमूने देख, देख गर्दिश अय्याम को बदलता देख, देख आलमी मंजरनामों को देख, देख अमेरिका की हालत को देख, देख शाम की बच्चियों को बिलखता देख, इन हालात को देख, निगाहों से भी देख और दिल की दुनिया से भी देख। ये गैर महरम को देखने के लिए नहीं दी गई अल्लाह ताला ने निगाहें। कुरान को देख, काबतुल्लाह को देख, बैतुल मक़दिस को देख, अपनी माँ को देख जिसको देख कर तुझे सवाब मिलेगा, अपने बाप को देख जिसको देख कर तेरा कलेजा ठंडा होगा। हम ना महरम को देख रहे हैं। तो हदीस में आता है कि जो देखे उस पर भी लानत और जो दिखाए उस पर भी लानत। इसने अपने हुस्न की नुमाइश क्यों की? और वो औरतें वो बच्चियां, हदीस में आता है कि जो औरत इसलिए घर से बनाओ सिंगार करके निकलती है ना, और खुशबू लगा करके लोग जरा सूंघेंगे, नाक में किसी गैर महरम के जाती है, उसको फाहिशा और जानिया होने का गुनाह मिलता है। आज तो परफ्यूम चल गया माशाल्लाह, बढ़िया बढ़िया से लगा रही हैं औरतें भी, कर लिया नहीं निकल गए, चार दिन से नहाया नहीं है लेकिन परफ्यूम जरूर लगाया हुआ है, हैं? असार जहां से गुजरी हैं भाई साहब, पूरे मोहल्ले को महका दिया, लोग भी कह रहे हैं कोई तो गई है यहां से,
और नाम भी फिर याद हो गया परफ्यूम को खुशबू सुन सुन के, फलाने की बहन गई है। तो क्यों ये किसने किया? हदीस में आता है ये मलूना है, मलूना। मलून का मतलब होता है अब आदानी रहमतुल्लाहि तआला, अल्लाह की रहमत से दूर है, अब इस पर अल्लाह की रहमत नहीं पड़ेगी, फटकार पड़ेगी। तो ये वो लानते हैं। अच्छा अब मैं क्या अर्ज कर रहा था, गुनाहों से बचें कैसे? गुनाह से बचने के लिए सबसे पहले पक्का इरादा कर लें, नहीं करना है, नहीं करना है, नहीं करना है, 100% अपने दिल को समझा लें। क्या होगा गुनाह करके? थोड़ी देर का मजा होता है, थोड़ी देर का, थोड़ी देर की लज्जत और थोड़ी देर का मजा। हदीस में आता है एक बुजुर्ग ने फरमाया, ए दोस्त, थोड़ी देर की लज्जत के लिए बाकी रह जाने वाला गुनाह न कर। इब्ने कय्यिम का इरशाद है, फरमाते हैं कि गुनाह तो बाकी रह जाएगा, कि फरमाया लज्जत तो खत्म हो जाएगी लेकिन इसका गुनाह बाकी रह जाएगा। तो हम गुनाहों को ऐसा काम क्यों करें जो बाकी रह जाए? समझ रहे हैं आप लोग? इस वजह से अपने दिल को ये समझा लें, हमको गुनाह नहीं करना। और फिर नेक सोहबत, नौजवान आज जो बिगड़ते हैं कॉलेज में, माहौल ऐसा बनाया गया ना, माशरा ऐसा बना दिया गया है। जरा अगली बार कुर्सी थोड़ा और बढ़िया वाली लाने, खैर कंफर्ट रहती, ठीक है। क्या कह रहा था मैं? बोलो, माहौल, माहौल, माहौल। हमारे हजरत फरमाते हैं आज का माहौल काबिले लाहौल। क्या कहते हैं? आज का माहौल काबिले लाहौल। हर तरफ बिल्कुल वो पोस्टर लगे हुए हैं, 5 रुपए की बिस्किट का भी ऐड करना है तो इतनी बड़ी हीरोइन को उसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया जा रहा है। क्यों? उसने कभी उस बिस्किट की शक्ल भी नहीं देखी होगी। खाना तो दूर की बात है, धोखा दिया जा रहा है। लोग कह रहे हैं भाई फलानी ने इतना बड़ा ऐड कर दिया है तो अब हम क्यों ना लें? हैं? वो तो बहुत बड़ी मुहक्किका और रिसर्च स्कॉलर थी ना, उसने ऐड कर दिया है तो अब हम भी कर इसको खाएंगे जरूर, लगाएंगे जरूर। वो लोग यूज ही नहीं करते, हम लोग ये समझते हैं उनकी रियल लाइफ है, उनकी रियल लाइफ एडवर्टाइज से और फिल्मों की स्क्रीन पर नजर आने वाली दुनिया से बहुत मावरा होती है, बहुत अलग होती है। तो ग्लैमर की दुनिया में पढ़कर नौजवान अपना माहौल तबाह कर देता है। माहौल बनता है दोस्तों से, इसको सुने जरा, इसको समझे, माहौल बनता है फ्रेंड सर्कल से। जैसा आप चाहेंगे कि मुझे दीनदार माहौल चाहिए, अच्छा माहौल चाहिए, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अच्छे अच्छे दोस्त बनाने पड़ेंगे। हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मरु अला दीन खलीली फलयंजुर मन युखालिल, के दोस्त दोस्त के दीन पर होता है, तुम में से चाहिए अगर कोई किसी को दोस्त बना रहा है तो देखे कि वो किसको दोस्त बना रहा है, देखे कि वो किसको दोस्त बना रहा है। और इसी वजह से नबी ने फरमाया कि दोस्त जो होता है ना, दोस्त के दीन पर होता है। ये वजह है कि बहुत सारे वो दीनदार नौजवान जिनका सर्कल अच्छा होता है वो गुनाहों से बच जाते हैं उनकी, और वो मस्जिदों में आने के पाबंद। फिर अपने माहौल को कैसे तब्दील करें? मस्जिदों में आने का पाबंद बनाएं, उलमा के बयानात में बैठा करें, दीनी मजलिसों में बैठा करें, और दीनी जो काम होते हैं, दीनी एक्टिविटीज होती हैं, उनमें अपना वक्त लगाएं, दीनी किताबों का मुताला करें, दीनी किताबों का मुताला करें, और इंटरनेट के गलत इस्तेमाल से बचाएं। एक बार उस बार बताया था मैंने कि उस आदमी के लिए मोबाइल का इस्तेमाल करना हराम है जो नाजायज गुनाहों से नहीं बच पाता और गुनाहों से नहीं बच सकता तन्हाई में, उसके लिए मोबाइल का इस्तेमाल करना जायज नहीं है। आज ही उसको तोड़ के रख दें, छोटा वाला वो ले लें, 1000-1200 वाला, वो ठीक है आपके लिए। दूसरी बात, एक अहम बात ये थी इसके बारे में कि जो आदमी तन्हाई में गुनाह करते हैं ना और वो ये सोचते देख नहीं रहा, चलो कर लो फिर तौबा कर लेंगे, ऐसे आदमी को तौबा की तौफीक भी कम मिलती है क्योंकि वो इसी पसो पेश में पड़ा रहता है, लास्ट बार और एक आखिरी बार, एक आखिरी बार, एक आखिरी बार। आपको अपने नफ्स को क्या समझाना है? हमको समझाना है इस बार रुक जा, आइंदा बार करेंगे। बहुत अच्छा नुस्खा है, इस बार रुक जा, आइंदा बार करेंगे। हर बार जब ये समझाएगा इस बार नहीं, इस बार नहीं, फौरन ख्याल आ रहा है दरवाजा बंद है तोड़ कर जाकर दरवाजा खोल दें कि नहीं, नहीं लाइट जला दें और तन्हाई में ऐसे नौजवान कम से कम रहा करें। मैं जानता हूँ फीलिंग से नौजवानों की है, ये प्रॉब्लम से नौजवानों की है, उनके मसाइल हैं। हजरत क्या कर ले, चाहकर भी नहीं बच पाते। तो आपने अपने आप को जो ऐसा माहौल दिया हुआ है ना, ये वजह है उसकी। और एक बात, एक तो और अहम बात, ऐसे लोग जो पोर्न फिल्में देखते हैं,
فحش ویب سائٹس کو دیکھتے ہیں، ان لوگوں کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوتا۔ اللہ کی حرام کردہ چیز کو آپ حلال سمجھ لیں اور ٹائم پر نکاح کر لیں، بھائی پھر ٹائم پر نکاح کر لیں، ساری بیماری کا ایک علاج وقت پر نکاح، ساری بیماریوں کا ایک۔ جو چچا لوگ ہیں وہاں ماشاء اللہ 70 سال 80 سال یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھیں آپ ان کی زندگی میں انہوں نے نکاح کب کیا تھا، کوئی کہے گا 20 سال، کوئی کہے گا 21 سال، یہ عمر ہوتی تھی اس زمانے میں شادی کی۔ آج تو لونڈا پڑ رہا ہے ماشاء اللہ 30 سال عمر ہوگی، میں نے بتایا تھا نا، تو آپ کو وہ تو بچہ ہی ہے، بس اما کا بچہ ہے، بچے بڑے بڑے گل کھلا رہا ہے، ہزاروں بچیوں کی زندگیاں تباہ کر رکھی ہیں بچے نے۔ ہیں شادی کے لیے کہو تو سب سے بڑا کیا اعتراض ہوتا ہے پتا ہے؟ ابھی تو اپنے پیروں پہ کھڑا ہی نہیں حضرت، آپ سے آج تک لگڑا تھا، کس کے پیروں پہ چل رہا تھا بھائی؟ آپ نے جو اس کو کالج میں بھیجا ہے، یہ ایک وجہ میں ایک بیماری، اس کا حل پیش کرتا ہوں۔ ان نوجوانوں کو تجارت سے جوڑ دیں آپ پڑھائی کے ساتھ ساتھ، ان کے ٹائم کا شیڈول آپ بنا کر دیں، بیٹا صبح سے لے کے اتنے بجے تک تم کو یہ کرنا ہے، اس کے بعد یہ کرنا ہے، اس کے بعد فلانی دکان پہ جانا ہے، اس کے بعد یہ ہنر سیکھنا ہے۔ آج ہنر سیکھنے کا رواج بھی ختم ہو گیا، اس لیے بچے خود کفیل نہیں ہیں، اب جاب اور نوکری کا محتاج ہے۔ جب تک نوکری نہیں تب تک چھوکری نہیں، صحیح کہہ رہا ہوں؟ جب تک نوکری نہیں تب تک ماں باپ کہتے ہیں، اعلان کرتے ہیں، جب تک نوکری نہیں بیٹا تب تک چھوکری نہیں ملنے والی، نوکری کرے گا تو چھوکری ملے گی، نہیں تو نہیں ملے گی۔ تو ساس سسر کا بھی پہلا سوال یہ ہوتا ہے، آپ دیندار ہیں کوئی بات نہیں، نماز پڑھتے ہیں کوئی بات نہیں، کرتے کیا ہو، کرتے کیا ہو بھائی، کرتے کیا ہو؟ تو ایک لطیفہ آ گیا، سنا دیتا ہوں، لطیفہ بلا لطیفہ، وہ میں کل کسی نے ایک دو دن پہلے پوسٹ ڈالی ہوئی تھی کہ رشتے والے آئے لڑکے والوں کے پاس کہ بھائی آپ کا لونڈا کرتا کیا ہے، تو لڑکی والوں نے کہا، لڑکے والوں نے کہا کچھ بھی نہیں کرتا، بس اتنا کر لیتا ہے اپنا چالان خود بھر سکتا ہے، سمجھ رہے ہیں آپ لوگ؟ تو یہ آج کا یہ موضوع چلا ہوا ہے نا، چالان بھرنے کا، 10,000 20,000 چالان کٹ رہی ہے، تو جو لڑکا اپنی چالان خود بھر لے گا بھائی، وہ تو لڑکی والوں نے کہا بہت اچھا، بہت قبول ہے، ہمیں مبارک ہے، جو مٹھائی کھائیے آپ لوگ، منہ میٹھا کیجیے۔ تو جو لڑکا اپنی چالان خود بھر لے گا اس کو تو جلدی سے لڑکی مل جائے گی انشاءاللہ۔ تو بھائی اتنا تو کم سے کم، اب یہ خود کفیل نہیں ہے نوجوان، اس کے اندر ہنر نہیں ہے، نہ یہ کچھ بھی نہیں جانتا، پڑھ رہا ہے، تو پڑھنے کے ساتھ آپ کو اس سے کس نے روک رکھا ہے کہ آپ کوئی ہنر نہ سیکھیں، آپ کوئی فن نہ سیکھیں؟ ہمارے پرانے لوگوں کا معاملہ یہ ہوتا تھا، وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کئی سارے ہنر ان کو آتے تھے، الیکٹرک کا کام وہ کر لیتے تھے، گھر کے بہت سارے کام وہ کر لیتے تھے۔ آج کا نوجوان بالکل نکما ہے، کچھ نہیں کر پاتا ہے، ساری صلاحیتیں ختم ہوتی جا رہی ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس لیے ہنر بھی اپنے بچوں کو سکھا دیں اور وقت پر شادی کرا دیں۔ اچھا آپ کماتا دھماتا نہیں، کمائے گا دھمائے گا سب کرے گا، بیوی جب آ کر اس سے تقاضے کرے گی نا، اجی ذرا آتے آتے میرے لیے وہ فلانی چپس لے کے آ جانا، ہمیں تو تجربہ ہو گیا ماشاء اللہ، ذرا آتے آتے میرے لیے وہاں سے وہ یہ پاپ کارن لے کے آ جانا، تو یہ بڑا پریشان ہوگا، یار ابا سے بار بار بھیک مانگنا اچھا نہیں لگتا، ابا سے بار بار بھیک مانگنا اچھا نہیں لگتا، اب دل میں خیال آئے گا کچھ کرنا چاہیے، تو اب یہ کچھ کرے گا، کبھی یہاں ہاتھ مارے گا، کبھی وہاں ہاتھ مارے گا، 2,500 2,000 کرتا کراتا اس کا دماغ بھی کھلے گا۔ اور بچپن سے والد کو چاہیے کہ اپنی تجارت میں بچے کو شامل کریں، دماغ کی جو گروتھ نہیں ہو رہی ہے اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے، وہ بچہ ہی رہ جاتا ہے 20 سال تک، جب پڑھ پڑھا کے بےچارا اب ڈگری کے نام پر کاغذات لے کے گھوم رہا ہے، نہ کوئی جاب دے رہا ہے، جاب لیس بنے ہوئے بڑے بڑے ڈگری ہولڈرز۔ اپنا فن ہوتا، اپنی اپنا ہنر ہوتا تو کچھ تو کر لیتا یہ۔ اچھا اماں ابا پھر ایک کام اور کریں، اچھا بچہ اگر سنجیدہ ہے اور اگر اللہ تعالیٰ نے مال دے رکھا ہے، پراپرٹی ہے، فیملی بزنس ہے، تو بچے کی شادی پھر کرا دیں، اور ایک روٹی آپ کھاتے تھے ایک روٹی آنے والی کھا لے گی، اور وہ جو آنے والی ہے وہ اپنا رزق خود لے کر آئے گی، آپ زیادہ پریشان نہ ہو، اس کے آنے کی برکت سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یغنیہم اللہ من فضلی، کہ جو کوئی نکاح کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو اپنے فضل سے مالدار کر دے گا، اس کے لیے تکفل کا انتظام کر دے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے گا۔ وہ ہمارے دوست نے بیچارے بڑے نیک سیدھے سادے، وہ بہت پریشان ہیں، آج 26-27 سال عمر ہو گئی، گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، چڑھ رہے ہوتے ہیں اپنی امی ابا سے، یار ان لوگوں کو کہہ کہہ کر تھک گیا ہوں، رشتہ ہی نہیں کراتے میرا، تو لڑکی ڈھونڈ رہے ہیں، کیسی لڑکی پتا ہے؟ اس کا گال ایسا ہو، بال ایسا ہو، چال ایسی ہو، دکھتی ایسی ہو، ناخن، کہنے لگے حضرت میں پریشان ہو گیا ہوں، یار ناخن بھی چیک کرتی ہیں میری بہنیں۔ تو کتنی بڑی بےغیرتی کی بات ہے، کسی کی بہن بیٹی کو آپ اس طرح سے چیک کر رہے ہیں، تو
आपकी बहन बेटी को भी कोई इस तरह चेक करेगा। जाके धड़ल्ले के साथ बेशर्मों की तरह वहां मिठाइयां भी खा के आ रहे हैं, खाने भी निकल कर आ रहे हैं, माशाल्लाह। तो और 10-10, 20-20 लोग जा रहे हैं रिश्ता देखने के लिए, हैं? कोई रिश्ता नहीं हुआ तो निकाह की दावत हो गई। तो ऐसे ऐसा ना करें, लड़की में सिर्फ एक चीज देखें, उसकी माँ को देख लें, नानी को देख लें, खानदान। पहले जमाने में माँ और नानी को देख लेते थे लोग कि खानदान कैसा दीनदार है या नहीं, संजीदा है या नहीं। और जरा कहीं से पता लग सके तो एक बात और पता लगा लें, जबान कितनी मीटर की है उसकी। उसकी जबान का पता लग गया ना तो जिंदगी समझ जाएगी इंशाल्लाह। तो उसके फ्रेंड सर्कल में या उसके घर में रिश्तेदारों से पता कर लें, भाई जबान कम चलाती है कि नहीं। और अच्छा, अगर कम चलाने वाली हो और बाद में आके चलाने लग जाए तो आपका नसीब है, फिर उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, समझ रहे हैं? तो इसलिए बहरहाल दीनदारी देखें, तकवा देखें, खानदान देखें, माहौल देखें और निकाह कर लें। ज्यादा ना देखें हाथ, उसकी लंबाई ना आप रहे 1 इंच मेरे बेटे से। वो क्यों मालूम है? हमारे यूपी की सांसें इसलिए ऐसा कर रही होती हैं कि उनको बुला के ना फिर वो सारे मोहल्ले को दिखाना होता है, देखो मैं चाइना से ऑर्डर पे बनवा के बहू लाई हूँ, चाइना से ऑर्डर पे बनवा के बहू लाई हूँ। ऐसी बहू तो कोई नहीं होगी, वाकई सही कह रहा हूँ मैं। इसीलिए वो सबको नुमाइश करवाती है ना, वो बेचारी 2 दिन तक बैठ के सोचती है, यार मैं बहू हूँ या शोपीस हूँ, ये 2 दिन तक मेरा मुंह दिखा रही है, मैंने मुंह भी नहीं धुलने दिया इस चक्कर में सास ने मुझे, तो ये सोच रही हो बेचारी। तो ऐसा जुल्म ना करें खुदा के वास्ते। लड़कों में देखें दीनदार प्यारे प्यारे नौजवान बैठे हुए, ऐसे दीनदार नौजवान देखो मेरे पास 5-6 हैं माशाल्लाह, होलसेल के भाव से लड़के हैं हमारे पास, इनको लड़की नहीं दे रहे लोग। क्यों? दीनदार है, पैसा कम कमाते हैं, लेकिन मैं गारंटी लेता हूँ ये खुशहाल रखेंगे, हमारा ताल्लुक है इनसे, इस वजह से कह रहा हूँ, बहुत करीबी। अब कोई रिश्ता ना ला देना इनके लिए, भाई जो मामला है वो खुद समझ लेना, ठीक है? समझ में आ रही है बात? अल्लाह ताला से दुआ, जो टूटी फूटी बातें दिल दिमाग में आई हैं माशरे की जरूरत को देखकर, हालात को देखकर, अल्लाह ताला से दुआ है कि उन बातों को सही तरह से समझने की, अमल करने की तौफीक अता फरमाए।